بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأذلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. وقال الله تعالى في موضع آخر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کو جو انسان کی بھلائی کے لیے چنا تھا، اس کی اشاعت کی ذمہ داری آخر کار امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے کیا. امت محمدیہ کی آج کی جو موجودہ حالات ہے، اس کو دیکھنے سے یقین نہیں ہوتا کہ کیا یہ وہی امت ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سارے توقعات رکھا ہوا تھا. جس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر امت بتایا، آج وہ خیر امت کے لقب سے ناآشنا ہے، بلکہ وہ اس قدر گری ہوئی ہے کہ اس کے اخلاقی گراوٹ کی کوئی انتہا نہیں ہے. کوئی گھر ناچ گانے سے خالی نہیں، کوئی محلہ سود خوری سے خالی نہیں، کوئی شہر بد اخلاقی، زناکاری اور عیاسی سے خالی نہیں. یہاں تک کہ مسلمان جس کو اپنے اسلام پر فخر ہے، وہ خود دین کے نام پر لڑتے پھرتے ہیں. جو لوگ لڑنا نہیں چاہتے، وہ کم از کم اپنی جگہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ دین کے معاملے میں صرف ہم ہی مخلص ہیں، دوسرے غیر مخلص ہیں. یہ اخلاقی بگاڑ اور یہ آپس میں اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، یہ فخر اور یہ غرور کا مرتبہ، وہ خیر امت جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کن تم خیر امت کہا، وہ کہاں سے سیکھ لی؟ مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ یہ بگڑی ہوئی ہے، مسئلہ اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ اس کو کیسے سدھارا جائے، اس کو کیسے اثر نو بنایا جائے، اس کو کیسے صحابہ صفت لوگوں میں ڈھالا جائے، کیسے اس کو سدھارا جائے، کیسے اس کو حقیقت میں خیر امت بنایا جائے. اس کے لیے جو مسائل اور جو رکاوٹیں ہمارے سامنے ہیں، سب سے پہلے تو شیطان، جو انسان کو نہیں چاہتا کہ وہ صحیح راستے پر رہے، اس کی رکاوٹ ہمارے سامنے موجود ہے. اس کے علاوہ اہل باطل جو حق کے خلاف ہمیشہ کوششیں کرتے رہتے ہیں، وہ تو ہمیشہ اس بات پر اڑے ہوئے ہیں کہ مسلمان اسلام کے دائرے کو چھوڑ دے اور ان کی اتباع کرنے لگے. یہ تو عمومی بات ہے، لیکن آج میں جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اس سے کچھ الگ بات ہے. یہ بہت سنجیدہ باتیں ہیں اور غور طلب باتیں ہیں. یہ کوئی تقریر نہیں ہے کہ آپ اس کو سن کر خوش ہو جائیں، بلکہ میں آپ کو ایک فکر دینا چاہتا ہوں، ایک سوچنے کا ڈھنگ دینا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اثر نو امت محمدیہ کا جائزہ لیں.
تاکہ امت محمدیہ کی اصلاح صحیح انداز میں ہو سکے. امت محمدیہ کی اصلاح کے لیے جنہوں نے بھی کوششیں کی وہ آج تھک چکی ہے. وہ لوگ اپنی جگہ مایوس ہیں. اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ کیا آپ اپنے کارکردگی میں اپنی اصلاح کی فکر میں کہاں تک آپ کامیاب ہیں تو وہ یقیناً کہیں گے کہ ہم تو ہار چکے ہیں, ہمیں سمجھ میں نہیں آتا کہ اس امت کی اصلاح کیسے کریں. کیونکہ کوئی شہر, کوئی محلہ, کوئی گھر, کوئی فرد اس حد تک قابل نہیں ہے کہ اس کو اثر نو صحابہ صفت بنایا جائے. حقیقت کیا ہے, کس وجہ سے وہ لوگ تھک چکے ہیں, اس پر اثر نو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کے سامنے امت کے اصلاح کیسے کریں اس موضوع سے متعلق کچھ اہم باتیں قرآن و سنت کے روشنی میں بتانا چاہتا ہوں. پہلے تو یہ ماننا چاہیے کہ ہم قیامت کے قریب آ چکے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جتنی چھوٹی چھوٹی نشانیاں تھیں سب ظاہر ہو چکی ہیں. اب اکے دکے کچھ بڑے نشانیاں باقی ہیں, اس کو باقی رہنا ہے. وہ کب آئے گا وہ اللہ کو معلوم ہے. اس زمانے میں امت کی یہی حال ہوگی کہ رات کا ایمان صبح کو نہیں ہوگا, صبح کا ایمان شام کو نہیں ہوگا. ایسے دور میں ہم پہنچ چکے ہیں, اور اس دور کو ہم طے کرنے کے بعد امت کے بگاڑ کے اصل اسباب پر غور کریں. امت کے بگاڑ کے اصل اسباب میں سے ایک جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت امت بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چلے گی. اس بات کی وضاحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مقامات پر فرمائے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ سے لوٹ رہے تھے. راستے میں صحابہ نے خواہش ظاہر کی کہ اے اللہ کے نبی, ہمارے لیے اس جیسا ایک درخت جو جاہلی دور میں لوگ اپنے تلواروں کو لٹکایا کرتے تھے, ہمارے لیے بھی ایک درخت کا انتظام فرما دیجیے. یہ سننے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی اسرائیل کا وہ مطالبہ یاد آ گیا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حضرت بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے مطالبہ کیا تھا کہ ان کے لیے بھی ایک مورتی کی ضرورت ہے. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد آ گئی, اور وہ امت محمدیہ کو, بالخصوص وہ صحابہ جو ان سے مطالبہ فرما رہے تھے, ان سے نصیحت فرمائی کہ آپ تو وہی مطالبہ کر رہے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام سے بنی اسرائیل نے مطالبہ کیا تھا. تم تو اس طرح ہو جاؤ گے جس طریقے سے اس سے پہلے کی قوم تھی. تم بالکل اسی طریقے سے جہاں وہ اپنے قدم رکھتے تھے وہاں رکھو گے. مختلف روایتیں اس معنی میں آئی ہیں. اسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ان کے قدم پر قدم رکھنے والے ہو. کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کے چپل پر چپل رکھنے والے ہو. کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جس سوراخ میں داخل ہونا چاہتے تھے اس سوراخ میں تم بھی داخل ہونے کی کوشش کرو گے. کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں سے کوئی اگر اپنے منہ سے اپنے ماں سے منہ کالا کرے گا تو تم بھی اپنے منہ سے اپنے ماں سے منہ کالا کرنے والے ہو. مختلف باتیں بتا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا چاہتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک فریم دینا چاہتے تھے, ایک ماڈل دینا چاہتے تھے کہ آپ اگر بگڑ جائیں تو تمہیں کس کو دیکھنا پڑے گا. امت کے بگاڑ کا اصل وجہ یہ ہے کہ وہ نہ کسی سازش میں آئی ہوئی ہے, نہ وہ کسی شیطانی حرکتوں میں آئی ہوئی ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہ خود بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چل رہی ہے. آج نہ ان کو شیطان کی ضرورت ہے اور نہ بنی اسرائیل کو ان کو گمراہ کرنے کی ضرورت ہے, بلکہ امت مسلمہ خود ایسے ایسے ماڈلز اور ایسے اصول بنا کر زندگی گزار رہی ہے جس کی وجہ سے وہ نہ جانے انجانے بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چلنے لگی. مثال کے طور پر میں دو آیتیں جو آپ کے سامنے تلاوت کی اس کی تشریح میں بیان کرنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق. مطالبہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تھا کہ وہ بنی اسرائیل کو سمجھائے, اس میں حقیقت میں یہ ہے کہ امت محمدیہ کو بھی اس میں بڑا سبق ہے. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اہل کتاب کو کہہ دے کہ تم دین کے معاملے میں ناحق غلو نہ کرو. ایک تو ناحق, اور پھر دین کے معاملے میں, اور پھر غلو. یہ تین گمراہیاں تھیں ان کے اندر, ایک غلو, دوسرا ناحق, اور پھر وہ دین کے سلسلے میں تھے. یہ تین گمراہیوں کا سرکل تھا. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِن قَبْلُ وَأَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ. قوم کی خواہشات کی پیروی نہ کرے. یہ ایک چوتھی گمراہی تھی. ایک تو دین کے سلسلے میں, دوسرا ناحق, تیسرا غلو, اور پھر قوم کی خواہشات کی پیروی. یہ چار بڑی گمراہیاں تھیں. یہ چار بڑی گمراہیاں جس قوم کے اندر آ جاتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل, کہ قوم کی خواہشات کی پیروی کرنے والوں کا یہ حال ہوتا ہے کہ قوم خود گمراہ ہو جاتی ہے, دوسروں کو بھی گمراہ کرتی ہے, اور حق سے بہت دور لا کر چھوڑ دیتی ہے. آج کیا امت محمدیہ اس چیز پر اتری ہوئی ہے ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے.
کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی فرما دیا تھا کہ امت محمدیہ بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چلنے والی ہے. ہاں حق ہے کہ آج امت محمدیہ یہ ساری گمراہیوں میں پھنسی ہوئی ہے. جب غلو کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, اس سے پہلے بنی اسرائیل کے وہ غلو جس میں عقائد سے متعلق تھی اس پر بیان فرمایا اور کہا کہ امت محمدیہ اگرچہ کہ وہ غلطی پر نہیں تھی لیکن بنی اسرائیل اس سے پہلے کی قوم مسیح علیہ السلام کو خدا بنا لیے یا تثلیث یعنی ترینٹی کے عقیدے کو مان لیے, یہ ان کے غلو کا نقصان تھا. اور جو لوگ بھی دین کے سلسلے میں غلو کرتے ہیں وہ اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو نفع اور نقصان کا مالک سمجھنے لگتے ہیں. یہ اس غلو کا نشانہ غلو کا ایک نقشہ پیش کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصیحت کیا تھا کہ اے اہل کتاب تم غلو نہ کرو دین کے سلسلے میں, وہ بھی ناحق کی بنیاد پر. اور پھر فرمایا اس سارے گمراہیوں کی وجہ کیا ہے, وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ, قوم کی خواہشات. قوم کی خواہشات کیا پیروی کرنے لگے گے, قوم کبھی بھی حق بات پر چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتی. قوم ہمیشہ اپنے نفس کی خواہش چاہتی ہے, قوم ہمیشہ لوگوں کو گمراہ کرنے چاہتی ہے, اپنا الو سیدھا کرنا چاہتی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ تم قوم کی خواہشات کی پیروی نہ کرو. قوم کی خواہشات کی پیروی کیسے ہوتی ہے اس کی تفسیر میں سلف صالحین نے بحث فرمائی ہے. کسی بھی مذہب کے ماننے والوں کے اندر تین طبقے ہوا کرتے ہیں, ایک اہل علم کا طبقہ, دوسرا سرمایہ دار ٹھیکے دار ذمہ داروں کا طبقہ, اور تیسرا عوام الناس کا طبقہ. یہ تین طبقے کسی بھی مذہب کے ماننے والوں کے اندر موجود ہوتی ہے. کیا آج دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, کیا آج امت محمدیہ کے اندر بھی یہ تین طبقے موجود ہیں؟ ہاں حقیقت میں ہے, امت محمدیہ کے اندر بھی اہل علم کا ایک طبقہ موجود ہے, عوام الناس کا ایک طبقہ موجود ہے, اور ریاست دار سے ذمہ دار ٹھیکے دار سرمایہ دار عہدے داروں کا ایک طبقہ موجود ہے. ہوا کیا تھا بنی اسرائیل کے اندر؟ ہوا یہ تھا کہ اہل علم ماتحت ہو گئے تھے سرمایہ داروں کے, ٹھیکے داروں کے, ذمہ داروں کے, عہدے داروں کے, ریاست داروں کے. اب جب اہل علم ان لوگوں کے ماتحت ہو چکے تھے تو وہ لوگ جو قوم کے ذمہ دار ہوتے ہیں وہ کبھی بھی یہ خواہش ان کی ہوتی ہے کہ لوگوں کی خواہشات کی اتباع کرے, لوگوں کی خواہشات کا لحاظ کرے. جب ذمہ دار لوگ لوگوں کی خواہشات کا لحاظ کریں گے ظاہر بات ہے یہ پریشر یہ دباؤ مستقل اہل علم کے اوپر رہتا ہے. اہل علم کو ان کے لیے قوانین لاگو کی جاتی ہے کہ آج کے موضوع میں یہ بولنا پڑے گا, کل یہ کہنا ہے, پرسوں یہ کہنا ہے, اس کے بعد یہ کہنا ہے. یہ موضوعات متعین کرتے ہیں ذمہ دار اور عہدے دار اور ٹھیکے دار لوگ. یہ بنی اسرائیل کے علماء کے ساتھ ہو رہا تھا, کیا آج امت محمدیہ کا ایسا حال نہیں ہے؟ لوگوں کی خواہشات جو ہے اس کی پیروی اہل علم نہیں کر رہے ہیں؟ ہاں حقیقت میں کر رہے ہیں. آج کا اہل علم کسی نہ کسی سرمایہ دار کے ماتحت چلا گیا ہے, کسی نہ کسی عہدے دار کے ماتحت چلا گیا ہے, کسی نہ کسی ٹھیکے دار کے ماتحت چلا گیا ہے, کسی نہ کسی بڑے آدمی کے ماتحت چلا گیا ہے. اور وہ بڑا بنتا کیسے ہے؟ بڑا بنتا ہے لوگوں کی خواہشات کے لحاظ سے. اور وہ لوگ ہمیشہ قوم کی خواہشات کا لحاظ کرنے والے ہیں. لا محالہ اہل علم بھی لوگوں کی خواہشات کی اتباع کرے گی. یہ جو بات میں بتانے جا رہا ہوں حقیقت ہے, اس سے کوئی جماعت بچی نہیں ہے, کوئی مسجدیں بچی نہیں ہے, کوئی مدرسے بچے نہیں ہے, کوئی تنظیم بچی نہیں ہے, کوئی تحریکات بچی نہیں ہے, الا ماشاء اللہ, الا ماشاء اللہ, جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ رحم کرے وہ لوگ محفوظ ہیں. ورنہ یہ سرکل امت محمدیہ کے اندر بن چکی ہے, جس سرکل کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل, کہ جب یہ سرکل بن جائے گا قوم کی خواہشات کی پیروی اہل علم کرنے لگیں گے, وہ ایسے کہ اہل علم قوم کے ذمہ داروں کی خواہشات کا لحاظ کرے گے, گمراہی کا سرکل بڑھ جائے گا, گمراہ قوم بھی ہوگی دوسروں کو بھی گمراہ کرے گی, اور نقصان یہ ہوگا کہ حق بات کیا ہے سامنے والوں کو معلوم نہیں ہوگا. آج کچھ ایسے ہی ہو رہا ہے. آپ ٹھنڈے دل سے سوچ کے دیکھیے, آج جس علاقے میں آپ رہنا چاہتے ہیں وہاں کے مسجد کے ذمہ دار کون ہوتے ہیں؟ کیا ان کے قوانین اہل علم پر لاگو نہیں ہوتے؟ کیا وہ لوگ قوم کی خواہشات کی پیروی نہیں کرتے؟ آپ جن جماعتوں سے جڑے ہوئے ہیں آپ ان کو دیکھیے, کیا وہ جماعت کے ذمہ دار سرمایہ دار پیسے والے نہیں ہوتے ہیں جن کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اہل علم کو جب چاہے نکالے اور باہر کرے اور جس کو چاہے خریدے اور سستے میں جماعتوں کے ذمہ دار بنا دے؟ کیا ایسا نہیں ہو رہا ہے؟ آپ اسی طریقے سے کسی بھی تنظیم اور کسی بھی جماعتوں کا جائزہ لے کر دیکھیے, یہ گمراہی کا سرکل کہیں نہ کہیں مضبوط سے مضبوط ہوتا چلا گیا ہے, اور کہیں کہیں شروع ہونے والا ہے, اور کہیں کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے شروع نہیں ہوا ہے.
ورنہ حقیقت یہ ہے کہ یہ گمراہی کا سرکل تقریباً امت میں بنا ہوا ہے، جب یہ گمراہی کا سرکل بن جائے گا ہوگا کیا؟ قد ضلوا من قبل واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل، اس کی اصلاح ایسی ممکن ہے کہ قوم کو بتایا جائے کہ تم اہل علم کو نہ دیکھو، تم اہل علم یا علماء حق کو نہ دیکھو، تم صرف علماء کو مت دیکھو، تم قرآن و سنت کو دیکھو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لن تضلوا ما تمسكتم بهما کتاب اللہ و سنتی، اللہ کے نبی فرمایا نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب تک تم اللہ کی کتاب اور میری سنت کی اتباع کریں گے تب تک آپ گمراہ ہرگز نہیں ہو سکتے، اور اہل علم کو بتایا جائے کہ تم دین کو دنیا کے مفاد کے لیے نہ بیچو، لوگوں کی خواہشات کی وجہ سے حق بات کو بولنا نہ چھوڑو، ہمیشہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے لوگوں کے سامنے واضح کرتے رہو، آپ جو تنخواہوں کی بنیاد پر زندگی گزارنا چاہتے ہیں رضاکاران طور سے دین کی خدمت کرو، اور جو ذمہ دار ہوتے ہیں جو سرمایہ دار ہوتے ہیں جو ٹھیکے دار ہوتے ہیں ان کو سمجھایا جائے، ان کو انفرادی طور سے بٹھا کر سمجھایا جائے، بہت اچھے انداز میں سمجھایا جائے، محبت سے سمجھایا جائے، پورے اخلاص کے ساتھ سمجھایا جائے، پوری تعظیم کے ساتھ سمجھایا جائے، پوری توقیر کے ساتھ سمجھایا جائے، پورے ان کے پورے وقار کے ان کو پورے باوقار انداز میں سمجھایا جائے، انفرادی طور سے سمجھایا جائے کہ تم دین کے ذمہ دار نہیں ہو، تم دین کے معاون ہو، مددگار ہو، تم سے دین کا فائدہ ہونے والا ہے، تم دین کے ذمہ دار نہیں ہو، تم اللہ کے لیے کرنے والے ہو، اپنا کوئی پریشر دین کے معاملے میں داخل نہ کرو۔ یہ مختصر بات ایک ماڈل بتانے کے بعد میں اور بھی موضوعات کی طرف چلنا چاہتا ہوں۔ جب یہ گمراہی کا سرکل بنتا ہے تو کیسے بنتا ہے، اس سے متعلق ایک مثال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد کی آیت میں بتائی، فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد وعیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ لبئس ما کانوا یفعلون۔ بنی اسرائیل کے حق میں داؤد علیہ السلام اور عیسی ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی لعنت ملحوظ ہوئی، وہ ملعون ٹھہرائے، وجہ کیا تھی؟ ذلک بما عصوا، وہ گنہ گار تھے، وہ لوگ گنہ گار تھے، گناہ کرنا پھر اس کے ساتھ توبہ کرنا یہ مومن کی شان ہوتی ہے، گناہ کر کے بغیر توبہ کے زندگی گزارنا یہ مومنوں کی شان نہیں ہوتی۔ ذالک بما عصوا، پھر کیا کرتے تھے؟ وکانوا یعتدون، اور اس گناہ پر وہ اڑا ہوئے تھے، توبہ نہیں کرتے تھے۔ ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، پھر آگے کیا کرتے تھے؟ کانوا لا یتناہون عن منکرین، گناہوں سے وہ لوگوں کو روکتے نہیں تھے۔ فعلوہ، پھر آگے کیا کرتے تھے؟ بلکہ ان گناہوں میں شریک ہو جایا کرتے تھے۔ لبئس ما کانوا یفعلون، کتنا گندا کام کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، ایک تو گناہ کرنا، دوسرا اس کے لیے توبہ نہ کرنا، پھر اس پر اڑا رہنا، پھر اس کے علاوہ گناہوں سے روکنا نہیں، پھر گناہوں میں شریک ہو جانا، یہ وہ گمراہیاں تھیں جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ داؤد علیہ السلام کی لعنت ہوئی اور عیسیٰ ابن مریم کی بھی لعنت ہوئی۔ یہ کیسے ہو گئی، اس کی ابتدا کیسے ہوئی؟ اس سے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل کے اندر نقص جو داخل ہوا، پہلا نقص کیسے داخل ہوا، اس سے متعلق ترمذی کی بھی ایک روایت ہے، ابو داؤد کی بھی ایک روایت ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے اندر سب سے پہلا نقص ایسے داخل ہوا کہ بنی اسرائیل کے اندر دو رجل تھے، رجل کہتے ہیں باوقار مہذب انسان کو عربی میں، دو رجل تھے، دو رجل آپس میں ملے، دیکھا کہ ایک رجل گناہ کر رہا تھا تو دوسرا رجل نے کہا کہ اے آدمی، اے میرے دوست، یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے، اس کو چھوڑ دو، یہ تمہارے لیے حرام ہے۔ یہ پہلے دن کی بات ہے۔ دوسرے دن وہی دونوں دوست دوبارہ ملے، دیکھا کہ وہ دوست دوبارہ وہی غلطی کر رہا تھا، جب وہ غلطی کر رہا تھا تو دوسرے دن منع کرنا چھوڑ دیا، کیوں؟ کانا اکیلہ و شریبہ و قعیدہ، کہ وہ اس کے ساتھ کھایا کرتا تھا، اس کے ساتھ پیا کرتا تھا، اس کے ساتھ گپے مارا کرتا تھا، اگر میں اس کو بول دوں گا تو اس کا دل خراب ہو جائے گا، وہ ناراض ہو جائے گا، میں کیسے بولوں، یہ سوچ کر اس کے گناہ سے اس نے روکا نہیں، تو کیا ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اور اس کے دونوں کے دلوں میں مہر مار دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار، تم برابر بھلائی کا حکم دیتے رہنا، برائی سے برابر روکتے رہنا، ظالم کو ظلم سے روکتے رہنا، حق بات کی وصیت کرتے رہنا، ورنہ خبردار اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں پر مہر مار دے گا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ داؤد علیہ السلام کی بھی لعنت جیسے ہوئی، ایسے ہی عیسیٰ علیہ السلام کی بھی لعنت ہوئی تھی، ان دونوں کی لعنت آپ پر بھی ہونے والی ہے۔ تو جو قوم ملعون ہوئی تھی اس کے اسباب اس آیت میں بیان کی گئی،
تو کن بنیادوں پر وہ ملول ہوئی تھی؟ اس کی وجہ وہ تھی کہ وہ گناہ کرتے تھے، لوگوں کو روکتے نہیں تھے، اور روکتے ہوئے یہ سوچتے تھے کہ سامنے والے کا دل خراب ہو جائے گا، وہ نہیں مانے گا، میری بات کو نہیں مانے گا تو میری عزت کیا رہے گی، لوگوں میں میرا کیا وقار رہے گا، اللہ کو میں کیا جواب دوں گا. وہ کبھی اس نے یہ بات نہیں سوچی. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے آپ کی اصلاح کے لیے پہلے دیکھیں کہ کیا ہم بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چل رہے ہیں، کیا بنی اسرائیل کے نقش قدم پر واقعی شعوری طور سے، نادانستہ طور سے ہم اس کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. اگر چل رہے ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا جائزہ لیں اور دیکھیں کہ کیسے ہم اس گمراہی کے سرکل میں آ گئے، اس سے کیسے نکلا جائے. اس سے نکلنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ہم بنی اسرائیل کو پڑھیں. بنی اسرائیل کو پڑھنے سے ایک فریم سمجھ میں آئے گا، ایک ماڈل سمجھ میں آئے گا کہ گمراہ قوم ایسے ہوا کرتی ہے، اور وہ قوم جو گمراہ ہوتی ہے ان کے اندر گمراہی کے یہ اسباب ہوتے ہیں. جب یہ ماڈل اور یہ جب فریم ہمیں مل جائے گا، پھر آپ اس فریم کو لے کر امت محمدیہ کو دیکھیے، کیا اس فریم میں امت محمدیہ بھی بیٹھ رہی ہے؟ اگر اس فریم میں امت محمدیہ بھی بیٹھ رہی ہے تو اس کا علاج یہی ہے جو بنی اسرائیل کے لیے علاج تجویز کی گئی تھی. آپ اپنی طرف سے کچھ بھی علاج کرنے کی کوشش کریں گے، تھک جائیں گے، ناکام ہو جائیں گے. اس امت، یہ امت اگر بنی اسرائیل کے نقش قدم پر ہو رہی چلنے والی ہے یا چل رہی ہے، تو اس کا علاج بھی وہی ہے جو بنی اسرائیل کے علاج کے لیے بتایا گیا تھا. جو دوائیں بنی اسرائیل کو دی گئی تھی، وہی دوائیں امت محمدیہ کو بھی دینے کی ضرورت ہے. مسئلہ کیا ہے؟ لوگ دیکھتے ہیں کہ دودھ پھٹا تو اس کا میٹھا بنا لیا، پھر دودھ پھٹا تو اس کا میٹھا بنا لیا، پھر دودھ پھٹا تو اس کا میٹھا بنا لیا. دودھ پھٹنے کے بعد اس کو میٹھا بنانا وہ مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل یہ ہے کہ دودھ کیوں پھٹا، اس پر غور کیا جائے، اس کا علاج کیا جائے. آج کچھ ایسے امت کے ساتھ ہو رہا ہے کہ امت بگڑی ہوئی ہے اور بگڑ رہی ہے. اس کا اثر لو کیوں جائزہ نہیں لیا جا رہا ہے، تحقیق نہیں کی جا رہی ہے کہ امت ایسے کیوں بگڑ رہی ہے. ایک بیماری کا علاج کیا جائے تو دوسرا فتنہ اٹھتا ہے، دوسرے فتنے کا علاج کیا جائے تو تیسرا فتنہ اٹھتا ہے، تیسرے فتنے کا علاج کیا جائے چوتھا فتنہ اٹھتا ہے. یہ فتنے کہاں سے اٹھتے ہیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اس کے علاج کے لیے بنی اسرائیل کو پڑھنے کی ضرورت ہے. جو علاج بنی اسرائیل کو بتائی گئی تھی وہی علاج حقیقت میں امت محمدیہ کے علاج کیے علاج کا نسخہ ہے. اور ایک بات خبردار ہو، غور سے سن لیجئے، امت کی اصلاح اتنا آسان نہیں جتنا کہا جائے یا بولا جائے. کیونکہ اگر واقعی امت محمدیہ بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چل رہی ہے، اہل کتاب کے نقش قدم پر چل رہی ہے، تو ایسا ہی ہوگا کہ بنی اسرائیل کی اصلاح کے لیے جو لوگ بھی اٹھے ان کو قتل کیا گیا. اگر آپ امت کی اصلاح کے لیے اٹھیں گے آپ کو قتل کیا جائے گا. یہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں موجود ہے. یہ سمجھ لینا کہ آپ امت کی اصلاح کے لیے اٹھیں گے لوگ آپ کو سر پر بٹھائیں گے ایسی بات نہیں ہے. آپ کو بھی قتل کیا جائے گا. وہ سب کچھ ہوگا جو میں نے بنی اسرائیل کے علماء کے ساتھ ہوا تھا، وہ سب کچھ ہونے والا ہے. یہ مختصر سی بات اور پہلی بات آپ کے سامنے رکھ کر اگلی بات میں آگے کے سیشن میں بتانا چاہتا ہوں. میں اسی بات پر اپنی باتوں کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک توفیق نصیب فرمائے، امت محمدیہ کو صحیح انداز میں سمجھنے اور اس کے اصلاح کے لیے صحیح فکر کرنے اور قرآن و سنت سے اس امت کی اصلاح کرنے کی فکر کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا اہل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا